بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حکیم محمد عارف سلیم اپنے یوٹیوب چینل حق ہیلتھ ہب کی طرف سے نئی ویڈیو کے ساتھ آیا ہوں۔ آج کی جو سی ویڈیو ہے اس میں ہم ہچکی کے بارے میں بات کریں گے کہ ہچکی جو سی ہے وہ کس وجہ سے ہوتی ہے، کتنی قسم کی ہوتی ہے، اس کی علامات کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے۔ اصل میں ہچکی جو سی ہے وہ دو قسم کی ہچکی ہوتی ہے، یعنی کہ پہلی ابھی جو سی ہے دو مزاجوں میں جو سا ہچکی کی بیماری یعنی کہ علامت ہوتی ہے۔ اس میں ایسا ہے کہ جو پہلی جو سی ہچکی ہے وہ جسم میں جو سا نا ہچکی معدے کے عضلات کی نا خشکی سردی کی زیادتی کی وجہ سے یکلخت یعنی کہ اچانک جو سا ہے معدے کے سکڑنے کی وجہ سے جو ہے نا جو آواز ہے اس کو جو ہے نا ہچکی کہا جاتا ہے۔ ہچکی جو سی ہے وہ بڑی کیا کہتے ہیں پریشان کرنے والی چیز ہوتی ہے۔ تو ہچکی جو سی ہے نا غیر ارادی جو سے عضلات ہے اس کے تشنج کو بھی کہتے ہیں۔ اس میں ایسا ہوتا ہے نا کہ جو پہلی جو سی قسم کی ہچکی ہوتی ہے جس کے بارے میں بات کریں گے وہ خشکی سردی کی زیادتی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے نا علامات میں قبض اور گیس جو سی وہ پیٹ میں بہت زیادہ جو سی بنتی ہے، اور سردی کے موسم میں نا یہ زیادہ جو سی ہے ہوتی ہے۔ اس میں جو سا معدے میں جو سی ہے جلن وغیرہ بھی ہوتی ہے، کبھی معدے میں جو سا تناؤ جو سا محسوس ہوتا ہے۔ اس کا جو سا علاج ہے نا وہ معدے کو جو سا نا گرمی پہنچانا ہے۔ تو بوڑھے لوگوں میں بھی یہ جو سا ہچکی جو سی ہے نا ہچکی کی جو پہلی قسم ہے وہ زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ بوڑھوں کے بھی جو سا مزاج میں جو سی نا خشکی سردی کی زیادتی ہوتی ہے۔ تو خشک سرد موسم میں جو سا ہے نا ان کو بھی جو سی ہچکی کی جو سی نا علامت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو سی ہچکی یہ عورتوں کی نسبت جو سا مردوں میں زیادہ ہوتی ہے۔ اس میں ایسا ہے کہ جو آخر میں جو سی ویڈیو میں پرچی چلے گی اس میں جو سا نا کھانے بنے ہوئے ہیں 1 2 3 4 5 6۔ تو اس میں ایسا ہے کہ اس میں 2 نمبر کھانا اور 3 نمبر کھانے کی خوراک جو سی ہے نا وہ بھی بالکل بند کر دینی ہے، اور 4 نمبر کھانا اور 5 نمبر کھانے کی خوراک جو سی وہ زیادہ سے زیادہ استعمال کرنی ہے۔ اس میں جو سا نا اجوائن دیسی کا جو سا کہوا ہے نا وہ بنا کے اس میں شہد وغیرہ ڈال کے وہ جو سا ہے بار بار جو سا ہے پیا جائے، تو اس سے جو سا ہے معدہ جو سا گرم ہو کے جو سا ہے ہچکی جو سی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ جو سا معدے کا مقام ہے جو سا وہاں پہ جو سا گرم ٹکور کرنے سے بھی جو سا نا اس میں افاقہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ دودھ میں جو سا دیسی گھی ملا کے بار بار پلانا، تو اس سے بھی جو سا اس قسم کی ہچکی جو سی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ادرک کا جو سا رس نکال کے اس میں شہد ملا کے تو وہ جو سا چمچ جو سا بار بار پلانا بھی جو ہوتا ہے نا اس قسم کی ہچکی کا علاج ہے۔ اچھا، جو دوسری قسم کی ہچکی ہوتی ہے وہ گرمی خشکی کی زیادتی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ تو اس میں جو سا ہے یہ جو سا غدد کی یعنی غدی تحریک ہوتی ہے۔ اس طرح کے جو سے مریض ہوتے ہیں ان میں علامت یہ ہوتی ہے کہ ان کے ہاتھوں کی تلیاں جلتی ہیں، غصہ بہت زیادہ آتا ہے، بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے، اور ان میں بھولنے کی بیماری بھی جو سی ہے نا کہ وہ کافی ہوتی ہے۔ تو اس میں بھی قبض ہوتی ہے، لیکن یہ جو سی قبض ہوتی ہے نا اس کی جو سی علامات ہے نا وہ ایسے ہیں کہ اس میں بار بار پخانا آتا ہے، مروڑ اٹھ کے پخانا آتا ہے، لیکن کھل کے نہیں آتا، تھوڑا سا آتا ہے اور بار بار آتا ہے۔ یہ جو سا مرض ہے یہ جو سا گرمی خشکی کا جو سا مرض ہے یہ مردوں کی نسبت جو سا نا عورتوں میں جو سا زیادہ پایا جاتا ہے۔ تو اس میں جو سی یہ والی جو سی پرچی ویڈیو کے آخر میں چلے گی نا، اس میں جو سا ہے کھانے بنے ہوئے ہیں۔ اس میں جو 4 نمبر کھانا اور 5 نمبر کھانا نا اس میں جو خوراک درج ہے وہ جو سی نا اس کی جو سا پرہیز کرنا ہے، اور جو سا 6 نمبر کھانا اور 1 نمبر کھانے کی خوراک جو سی وہ زیادہ سے زیادہ استعمال کرنی ہے۔ اس میں ایسا ہے گل سرخ اور سونف کا جو سا ہے کہوا جو سا وہ بار بار پلانا۔ اس کے علاوہ جو سا چھوٹی الائچی، سونف اور زیرے سفید کا کہوا جو اس میں لکھا ہوا ہے اس کا طریقہ یہ ہے کہ 2 الائچیاں لینی ہیں، 2 الائچی جتنی سونف لینی ہے اور 2 الائچی جتنا سفید زیرہ لینا ہے۔ ان تینوں چیزوں کو جو سا کسی چیز سے تھوڑا ادڑا کر لینا، یعنی کہ توڑ پھوڑ کر لینی ہے۔ اس کے بعد اس کو 2 کپ پانی میں ڈالنا ہے، اور جب 2 کپ پانی میں ڈال کے چولہے پہ چڑھا دینا ہے۔ جب پانی اچھی طرح ابل جائے اور آپ دیکھو کہ 2 کپ کی جگہ 1 کپ جو سا ہے وہ رہ گیا ہے، تو اس کو جو سا ہے
چولہے سے اتار لینا ہے اور اس کو ٹھنڈا کر کے جو ہے نا وہ بار بار پینا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے عرق گلاب جو ہے اچھی قسم کا لے لینا ہے، وہ جو ہے ایک ایک گھونٹ جو ہے تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد پئیں گے تو اس سے یہ والی جو ہے ہچکی دور ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ جو ہے حلوہ بادام یا حریرہ، بادام کا حریرہ جو ہے دودھ میں بنا کے، اس کے علاوہ ملائی وغیرہ جو ہوتی ہے وہ استعمال کرنی ہے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ دونوں ہچکیوں کا جو سا علاج ہے، دونوں قسم کی ہچکیوں کا جو علاج ہے نا وہ آپ کریں تو ان شاء اللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ جو ہے نا یہ ہچکی جو سا معدے کے غفلات یا غدد کا جو سا تشنج ہے یہ ان شاء اللہ تعالیٰ ختم ہو جائے گا اور مریض جو سا صحت مند ہو جائے گا۔ چلیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو سا صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔